अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, 10th क्लास के साइंस और टेक्नोलॉजी हिस्सा दुवम, इसके चैप्टर माहौली हुस्न इंतज़ाम एनवायरमेंटल मैनेजमेंट का हम इस सबक की शुरुआत करने वाले हैं। हम इसमें जो टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं वो माहौली निज़ाम, माहौल और माहौली निज़ाम का ताल्लुक़, माहौल का तहफ़्फ़ुज़ यानी हिफाजत, माहौल का तहफ़्फ़ुज़ और हयाती तनव्वु। हयात यानी ज़िंदगी, हयाती यानी ज़िंदगी का, और तनव्वु के माने होते हैं किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होना। तो हयाती तनव्वु का मतलब होता है कि ज़िंदगी का बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ शक्लों में पाया जाना, हयाती तनव्वु के हसास इलाक़े। तो ये टॉपिक हम यहाँ इस सबक में कवर करने वाले हैं। सबसे पहले आपको ज़रा याद कीजिए कि उन्वान से एज ए रिवीजन कुछ सवालात पूछे हुए हैं, और ये जो ज़रा याद कीजिए और गौर कीजिए और बताइए। ये दोनों तरह के, ये जो दोनों टॉपिक हैं वो आपको मार्च 2021 के एग्ज़ाम में नहीं आने वाले हैं। ये सिलेबस से सिर्फ मार्च 2021 के लिए कम कर दिए गए हैं, लेकिन चूँकि इनका सबक से बहुत गहरा ताल्लुक़ है, इसलिए आप इसको एज ए रिवीजन समझने की ज़रूर कोशिश करें। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन, माहौली निज़ाम किसे कहते हैं और इसके मुख्तलिफ अज्जा कौन से हैं? तो ये माहौली निज़ाम, जैसा कि अब अगले पेज में भी इसकी डिटेल्ड आपको आने वाली है। 9th में एक खाका दिया हुआ था, वो आपको खाका नेक्स्ट पेज पे कंप्लीट करना है। तो माहौली निज़ाम जो है हयाती और गैर हयाती अज्जा के आपसी तामुल से या बाहमी अमल से जो निज़ाम तैयार होता है उसे कहते हैं माहौली निज़ाम, और इसके अज्जा जो होते हैं वो हयाती और गैर हयाती अज्जा होते हैं। हयाती में जो जानदार अज्जा हैं वो आ जाते हैं, जैसे नबातात और हैवानात, और गैर हयाती अज्जा में जैसे कि चट्टानें, पहाड़, पानी, सूरज की रोशनी वगैरह, ये सब गैर हयाती अज्जा में आते हैं। सेकंड क्वेश्चन, सारिफिन की कौन कौन सी अक़साम हैं? तो ये अक़साम अमली तौर पर किस पर मुनहसिर होती हैं? अब देखिए, सारिफ़ यानी होता है इस्तेमाल करने वाला, और सारिफिन यानी सारिफ़ की जमा। सारिफिन की अक़साम जो होती हैं वो इब्तिदाई होती हैं, सानवी होती हैं और आला। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर, सबसे पहले तो ग़िज़ा साज़ है ये, ठीक है, ये सारिफ़ में नहीं आते हैं, ये तो सबके लिए ग़िज़ा फराहम करते हैं। सारिफ़ का यहाँ से शुरू होता है, ठीक है। ये इस घास को खाया है टिड्डे ने, तो ये वाला जो है ये कहलाएगा ये इब्तिदाई सारिफ़, ठीक है। टिड्डे को खाया मेंढक ने, ये सानवी सारिफ़। मेंढक को खाया सांप ने, ये आला सारिफ़। सांप को खाया चील ने या बाज ने, ये आला तरीन सारिफ़। और चील के या बाज के मरने के बाद इसके मुर्दा जिस्म को जो तज्ज़ियाकार हैं उसके तहलील कर देते हैं और मिट्टी में मिला देते हैं इसको, और दोबारा से माहौल का हिस्सा बना देते हैं, और इसी मिट्टी से फिर ग़िज़ाई या तग़ज़िया हासिल करके नबातात परवरिश पाते हैं, ठीक है। तो सारिफ़ीन की इतनी क़िस्में हैं, इब्तिदाई, सानवी, आला और आला तरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, दरख्त पर रहने वाले परिंदों और तालाबों में क्या ताल्लुक़ है? तो परिंदे देखिए तालाब से पानी भी हासिल करते हैं और अपनी ग़िज़ा भी हासिल करते हैं। तालाब की मछलियों को वो और आसपास रहने वाले मेंढक को बतौर ग़िज़ा इस्तेमाल करते हैं, तो इन दोनों में ये ताल्लुक़ है। नेक्स्ट, ग़िज़ाई ज़ंजीर और ग़िज़ाई जाल में क्या फ़र्क है? तो ये ग़िज़ाई ज़ंजीर आपको यहाँ पे एक नज़र आ रही है, ठीक है। तो ऐसी कई ग़िज़ाई ज़ंजीरें मिलके ग़िज़ाई जाल बनता है। अब ऐसी कई ग़िज़ाई ज़ंजीर हो सकती है, जैसे ये घास को ज़रूरी नहीं कि नाक तोड़ा खाए, इसको अगर हिरन खाता है और हिरन को बाद में शेर खाता है, और शेर को बाद में जो है मरने के बाद तज़्ज़ियाकार इसके जिस्म का तज़्ज़िया कर देते हैं और ये दोबारा से माहौल का हिस्सा बन जाता है, तो ये इस तरह से एक और ज़ंजीर तैयार हो जाएगी। तो ऐसी कई ग़िज़ाई ज़ंजीरें माहौल में पाई जाती हैं, और इन ग़िज़ाई ज़ंजीरों से मिलकर बनता है ग़िज़ाई जाल। तो ये फ़र्क है, गौर कीजिए और बताइए। शक्ल में हर जुज़ कौन सी क़िस्म में शामिल है? इनके नाम शक्ल के सामने लिखिए। तो ये देखिए यहाँ पे ये
غذا ساز ہیں، غذا ساز، ساز یعنی بنانے والے، غذا ساز یعنی غذا بنانے والے، ٹھیک ہے. پھر یہ آپ لکھ سکتے ہیں، یہ ناک توڑا اور یہ ابتدائی صارف، مینڈک ثانوی صارف، سانپ اعلیٰ صارف، چیل اعلیٰ ترین صارف، اور یہ بیکٹیریا یعنی تجزیہ کار ہے. یہ نیکسٹ کوشچن، اس شکل کو غذائی جال کی صورت میں ڈھالنے کے لیے کیا ضروری ہے اور کیوں ہے؟ تو اس شکل کو غذائی جال میں ڈھالنے کے لیے ضروری ہے کہ ہر ایک کے درمیان، ہر جز کے درمیان تعامل ہو، عمل ہو، تو اس سے جال تیار ہوگا. اب یہ ایک پیچیدہ اور کمپلیکیٹڈ جال ہے. یہ اب جیسے میں نے اس سے پہلے آپ سے کہا تھا کہ یہ اس طرح سے ضروری نہیں کہ یہ اس طرح سے جال، یہ زنجیر چلے. زنجیر ایسے بھی جا سکتی ہے کہ اس کو کوئی گائے کھا لے اور گائے کو بعد میں کوئی شیر کھا لے، ٹھیک ہے، اور اس طرح سے یہ غذائی زنجیر مکمل ہو جاتی ہے. تو ان کا جو ہر جز ہے، جز یعنی حصہ، کوئی بھی غذائی زنجیر کا جو جز ہے ان کے آپسی تعامل کو بڑی اہمیت ہے. جب تک یہ نہ ہوگا تب تک یہ غذائی جال کی صورت اختیار نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، چلیے شروعات کرتے ہیں. ماحولی نظام، جاندار اور غیر جاندار اجزاء اور ان کے باہمی عمل سے ماحولی نظام تیار ہوتا ہے. ماحولی نظام میں ہر جز کا کردار اہم ہوتا ہے. جز یعنی حصہ، دیکھیے جز یعنی حصہ، اور اس کی جو جمع ہوتی ہے وہ ہے اجزاء. اجزاء اس کی جمع ہے یعنی حصے، پارٹس. ماحولی نظام میں ہر جز کا اہم کردار ہوتا ہے. غذا تیار کرنے والی نباتات مفید ہوتی ہیں یعنی فائدہ مند. ان کو استعمال کرنے والے ہرن، بکری، بھیڑ، گائے، بھینس، گھوڑے، اونٹ جیسے سبزی خور حیوانات کی بھی اہمیت ہوتی ہے. سبزی خور حیوانات کی آبادی توقع سے زیادہ بڑھنے نہ دینے کے لیے شیر، ببر جیسے شکاری جانور بھی اتنے ہی اہم ہیں. کبھی کبھی آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ قدرت میں پائے جانے والے لاروے، گندی جگہوں پر پائے جانے والے جراثیم، دیمک، گوبر کے کیڑے، کیا یہ بھی مفید ہوتے ہیں؟ لیکن یہ جاندار گندے لگیں تب بھی بے حد اہم ہیں. وہ خصوصی طور پر ماحول کی صفائی کرتے ہیں. تو ماحولی نظام دیکھیے کہ اس میں جو بھی جز ہوتا ہے، چاہے ہم کو جیسے بتایا کہ لاروے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی گندی جگہوں پہ جو پائے جانے والے بہت سے جانداروں کا جو ابتدائی ان کا جو لائف سائیکل رہتا ہے، اس میں سب سے پہلی جو شکل رہتی ہے وہ لاروے ہوتے ہیں. جیسے مچھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے لاروے کی شکل میں پایا جاتا ہے، تتلی بھی لاروے کی شکل میں. تو لاروا کوئی ایک حیوان نہیں ہے، لاروا بہت کچھ حیوانات ہیں، ان کی لائف سائیکل کا ایک حصہ ہے. ان کے جو حیاتی، ان کا جو دور ہوتا ہے، حیاتی دور، اس کا ایک حصہ ہوتا ہے لاروے. تو لاروے گندی جگہوں پہ پائے جاتے ہیں، جراثیم ہے، دیمک ہے. یہ ہم کو گندے لگتے ہیں گوبر کے کیڑے، لیکن ان کا بھی اتنا ہی امپورٹنس ہے. اس غذائی زنجیر میں اگر کوئی بھی جز اگر غائب ہو جائے تو پورا نظام درہم برہم ہو جائے گا. پھر آپ سے یہاں پہ سوال پوچھا ہوا ہے، ذرا سوچئے. سال ہا سال سے جنگل میں پتوں کا کچرا، ٹوٹے ہوئے درخت وغیرہ، نیز گاؤں کے اطراف میں مردہ جانوروں کے سڑنے گلنے کا عمل نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو جیسے اس سے بھی پہلے 9th میں بھی یہ سوال اس سے ملتا جلتا پوچھا ہوا تھا. تو اس کا جواب یہ ہے، آپ سوچئے، غور کیجئے کہ اگر ایسے جنگلات میں پتوں کا کچرا ٹوٹے، یہ کچرا ہے، ٹوٹے ہوئے درخت ہے، یہ اگر سال ہا سال رہے ہیں اور یہ سڑنے کا عمل نہ ہو، یعنی ان جانداروں کے، یہ نباتات ہیں، نباتات بھی جاندار ہیں، حیوانات بھی جاندار ہیں، تو یہ جب مر جاتے ہیں تو ان کے جسموں کا تجزیہ کار کیا کر دیتے ہیں، بیکٹیریا وغیرہ اس کا جسموں کا تجزیہ کر دیتے ہیں. اور اس طرح سے ان نباتات میں یعنی جانداروں کے جسم میں موجود جتنی بھی معدنیات ہیں، ٹھیک ہے، غذائی اجزاء ہیں، توانائی ہے، یہ اس کا تجزیہ کر کے اس کو مٹی میں ملا کے دوبارہ ماحول کا حصہ بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر یہ نہ ہو یعنی خوردبینی تجزیہ کار نہ ہو تو جانوروں کے، یہ جانداروں کے سڑنے گلنے کا عمل نہیں ہوگا. اور جب یہ نہیں ہوگا
تو مردہ جانداروں کے جسموں میں موجود جو معدنیات ہیں، جو توانائی کا ذخیرہ ہے، یہ دوبارہ سے ماحول میں واپس نہیں آئے گا۔ تو اس طرح سے یہ جو توانائی کا چکر ہے یہ کبھی پورا نہیں ہوگا، اور یہاں پہ ڈھیر کے ڈھیر پڑے رہیں گے مردہ حیوانات کے، مردہ جانداروں کے، مردہ نباتات کے جسموں کے بہت بڑے بڑے ڈھیر پڑے رہ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ پھر بحث کیجئے کے تحت آپ کو ایک عنوان دیا ہوا ہے، ایک جاندار دوسرے جاندار کی غذا ہے۔ تو آپ دیکھیے، ایک جاندار جو ہے وہ دوسرے جاندار کی وجہ سے ہی زندہ ہے، وہ غذا کے طور پہ اسے استعمال کرتا ہے۔ جیسے ہم نے دیکھا کہ جو گھاس ہے اس کو ٹڈا کھا رہا ہے، ٹڈے کو کھاتا ہے مینڈک، مینڈک کو کھاتا ہے سانپ، سانپ کو کھاتا ہے چیل، چیل مرنے کے بعد اس کے جسم کا تجزیہ کر دیتے ہیں، تحلیل کر دیتے ہیں تجزیہ کار، اور یہ دوبارہ سے چکر مکمل ہو جاتا ہے۔ تو اس میں اگر نباتات نہ ہوں سب سے پہلے، یعنی بنیادی جو نباتات ہیں، یہ سب کے لیے، تمام حیوانات کے لیے، تمام جانداروں کے لیے غذا کا ذریعہ ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو اس کی جو اگلی کڑی ہے، یعنی سبزی خور حیوانات، یہ زندہ نہیں رہ سکتے۔ اگر سبزی خور حیوانات ہی نہ ہوں تو اگلے جو کڑی ہے اس کی تغذیاتی سطح، گوشت خور حیوانات یا اعلیٰ صارف، یہ زندہ نہیں رہ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے پورے جاندار جو ہے ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ ہے، اور ایک دوسرے کی غذا ہے، اور ایک دوسرے کی وجہ سے ہی ان کا وجود ہے۔ ٹھیک ہے، اب ذرا یاد کیجئے کے تحت آپ سے 2 سوال پوچھے ہوئے ہیں، غذائی زنجیر میں مختلف تغذیاتی سطحیں کون سی ہیں؟ تو اس میں غذا ساز ہے، سب سے پہلے نباتات غذا ساز، پھر جو ہے ابتدائی صارف، پھر ثانوی صارف، پھر اعلیٰ صارف، پھر کہیں کہیں اعلیٰ ترین صارف بھی موجود ہوتے ہیں کسی زنجیر میں۔ تو اس طرح سے مختلف اس کی تغذیاتی سطح ہیں۔ توانائی کے حرم سے کیا مراد ہے؟ اگلا سوال آپ سے پوچھا ہوا ہے۔ تو توانائی کا حرم جیسا کہ 9th میں ہم نے اسٹڈی کیا تھا کہ سب سے نیچے اس میں جو ہوتے ہیں وہ نباتات ہوتے ہیں، یعنی جو تمام جانداروں کے لیے غذا فراہم کرتے ہیں، انہیں غذا ساز کہتے ہیں۔ غذا ساز، ساز یعنی بنانے والے۔ تو پھر ان کو استعمال کرتے ہیں غذا کے طور پہ ابتدائی صارفین۔ تو ان کی جو توانائی منتقل ہوتی ہے تو یہ صرف 10% رہ جاتی ہے اگلی سطح میں، تغذیاتی سطح میں۔ اسی لیے تو جو جیسے جیسے اوپر جاتے ہیں تو ویسے ویسے اس کا آہستہ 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 اس میں کمی واقع ہوتی جاتی ہے۔ یہ قاعدے میں یعنی نیچے بہت بڑی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، حرم یعنی دیکھیے احرام مصر آپ نے سنا ہوگا، احرام مصر دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک جو عجوبہ ہے احرام مصر۔ احرام یعنی زیادہ ہوتے ہیں تو ان کو احرام کہتے ہیں، جمع ایک ہو تو اسے کہتے ہیں حرم، یعنی ایسی چیز جو نیچے قاعدے میں بہت چوڑی ہو، بڑی ہو، اور اوپر جاتے ہوئے چھوٹی ہوتی چلی جائے اور آخر میں یہ نوکدار ہو جاتی ہے، تو اسے کہتے ہیں احرام۔ تو توانائی کا جو حرم ہے، جیسے جیسے تغذیاتی سطح کی اگلی سطح آتی جاتی ہے تو ویسے ویسے توانائی صرف 10% رہ جاتی ہے۔ تو اب یہ جو ہے ابتدائی صارفین جب منتقل کرتے ہیں توانائی اگلی تغذیاتی سطح پہ یعنی ثانوی صارفین پہ، تو ان کی پوری توانائی جو ہے استعمال نہیں ہوتی، وہ ماحول میں حرارت وغیرہ کی شکل میں جذب ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے اوپر جاتے ہوئے یہ 10% ہوتی جاتی ہے، یعنی 90% توانائی کا لاس ہوتا چلتا ہے، اور آخر میں یہ بہت کم رہ جاتی ہے، اسے کہتے ہیں توانائی کا حرم۔ ٹھیک ہے، چلیے سوچئے، ذرا سوچئے کے تحت آپ کو سوال پوچھا ہوا ہے، درختوں پر گھونسلہ بنانے والا پرندہ قریب کے تالاب سے مچھلیاں کھاتے ہوں تو کیا یہ پرندہ درخت اور تالاب دونوں ماحولی نظام کا حصہ بنتا ہے؟ تو یس، جی ہاں، اس کا جواب یہ ہے کہ وہ جو پرندہ ہے وہ گھونسلے بنانے کے لیے، انڈے دینے کے لیے درخت کے ماحولی نظام کا استعمال کرتا ہے، اس سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور تالاب کا استعمال اپنی غذا حاصل کرنے کے لیے وہ کرتا ہے۔ اس طرح سے جو پرندہ ہے وہ درخت اور تالاب دونوں ماحولی نظام کا حصہ بنتا ہے۔ نیکسٹ، رواں خاکہ مکمل کیجیے، ذیل کے خالی چوکونوں کو صحیح طریقے سے پر کیجیے اور مکمل ہونے والے خاکے کو جماعت میں لگائیے۔ تو یہ جو ٹاپک ہے
ये आपको मार्च 2021 के एग्ज़ाम में नहीं आने वाला है। इसको सिर्फ इस एग्ज़ाम की हद तक सिलेबस से कम कर दिया गया है, लेकिन चूँकि ये सबक का हिस्सा है और इस चार्ट से हमको सबक समझने में बड़ी सहूलत हो सकती है, इसलिए मैं आपको 9th क्लास की बुक से इसका आपको स्क्रीनशॉट दे रहा हूँ। आप इसको मुकम्मल कर सकते हैं ताकि आपको सबक का जो अगला पोर्शन है वो आसानी से समझ में आ सके। ठीक है। नेक्स्ट, जनूबी भारत की मुख्तलिफ रियासतों में बड़े पैमाने पर चावल की काश्त की जाती है। यहाँ चावल की फसलों पर बड़े पैमाने पर नाक तोड़े आते हैं। देखिए, ये नाक तोड़े आते हैं। इनको ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए कीचड़ में मेंढकों की तादाद ज़्यादा होती है। उन मेंढकों को खाने के लिए वहाँ सांप भी आते हैं, सांप भी होते हैं। लेकिन अगर अचानक मेंढकों की तादाद कम हो जाए, यानी मेंढक की तादाद कम हो जाए, तो आपसे 3 सवालात पूछे हैं यहाँ पर, ज़रा सोचिए। चावल की फसलों पर क्या असर होगा? तो चावल की फसलों पर क्या असर होगा अगर मेंढक की तादाद कम हो जाए? देखते हैं, हम यहाँ पे गौर करते हैं। देखिए, मेंढक की तादाद कम हो जाए तो इसमें देखिए मेंढक कम, तो फिर नाक तोड़े की तादाद में जो है तो इजाफ़ा हो जाएगा, ये ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि इसके खाने वाले मेंढक अब कम हो गए हैं, तो ये नाक तोड़े ज़्यादा हो जाएंगे। नाक तोड़े ज़्यादा हो जाएगा तो फिर फसल का नुकसान होगा, ये फसलों को ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सारिफ की तादाद बढ़ेगी और किस सारिफ की तादाद कम हो जाएगी? जैसे कि हमने देखा इससे पहले, सारिफ यानी इस्तेमाल करने वाला, इसकी जमा होती है सारिफीन। तो कौन से सारिफ की तादाद बढ़ेगी हम देखते हैं। ठीक है। तो जैसे कि अगर मेंढक कम हो जाए, ठीक है, मेंढक कम हो जाए तो किसकी तादाद बढ़ेगी? मेंढक खा रहा था नाक तोड़े को, तो नाक तोड़े की तादाद बढ़ जाएगी, नाक तोड़े की तादाद बढ़ जाएगी, यानी कि ये जो इब्तिदाई सारिफ है इसकी तादाद बढ़ जाएगी। अब कम किसकी होगी? मेंढक को खाते हैं सांप, यानी ये जो है आला सारिफ हैं। ठीक है। तो मेंढक कम हो जाएंगे तो सांप भी कम हो जाएंगे, तो किसकी तादाद कम हो जाएगी? सांपों की तादाद कम हो जाएगी, यानी आला सारिफीन की तादाद कम हो जाएगी और इब्तिदाई सारिफीन की तादाद बढ़ जाएगी। ठीक है। नेक्स्ट, मजमूई तौर पर यहाँ के माहौली निज़ाम पर क्या असर होगा? तो यहाँ पे इस माहौली निज़ाम में जो ग़िज़ाई ज़ंजीर है, ठीक है, इस ग़िज़ाई ज़ंजीर का पूरी तरह से ख़ात्मा हो जाएगा, ग़िज़ाई ज़ंजीर ख़त्म हो जाएगी और पूरा जो है माहौली निज़ाम इसमें दरहम बरहम हो जाएगा। ये रिज़ल्ट यहाँ पर निकलेगा। ठीक है। नेक्स्ट, बताइए तो भला, इसके तहत आपसे यहाँ पे 2 सवाल पूछे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 1, माहौलियात से क्या मुराद है? तो देखिए, तबई और कीमियाई और हयाती, इन तमाम अज्जा से मिलके क्या बनता है? माहौलियात बनता है। इसे कहते हैं माहौल। माहौलियात में किस किस का शुमार होता है? तो माहौलियात में तबई अज्जा का, कीमियाई अज्जा का और हयाती अज्जा का शुमार होता है। ठीक है। तो इस तरह से हमने पेज नंबर 36 और पेज नंबर 37 2 पेजेस में जितने टॉपिक हैं वो कवर किए हैं, और माहौल और माहौल निज़ाम में ताल्लुक़, ये इस टॉपिक को हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।